وَمَنْ
بسم الله الرحمن الرحيم. وَأَمْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ.
صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. دعاء الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده، اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت لعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نعوذ بك من الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك صحة والعفة والأمانة وحسن الخلق. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك اللهم أن تؤمن فزعنا يوم المعيد، وأن ترزقنا الجنة دار الخلود مع المقربين الشهود، يا غفور يا ودود. يا الله سبك تمام قدامك مع فرم تمام قدام کو معاف فرما، سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. یا اللہ ہم گنہگار مجرم قصوروار خطا کار سیاکار ریاکار بدکار ہیں، لیکن تیرے بندے تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے،
یا اللہ تجھ سے رحمت کی امید رکھتے ہیں، ہم سب کو معاف فرما دے۔ یا اللہ یہ نورانی محفل ہے، قرآن کی محفل ہے، یا اللہ اس کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ اس میں جتنا بھی قرآن کریم پڑھا گیا ہے یا سنا گیا ہے اللہ سب کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ جو کوتاہیاں غلطیوں ہیں اللہ سب کو معاف فرما کر اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ اس کے ثواب کا ہدیہ سب سے پہلے ہمارے آقا مولا اپنے محبوب حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچا۔ آپ کے بعد تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، شہداء کرام، ازواج مطہرات، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، کل مؤمنین، کل مؤمنات، کل مسلمین، کل مسلمات، آج تک جتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے اللہ سب کی روحوں کو اس کا پورا پورا ثواب پہنچا۔ یا اللہ سب کے درجات کو بلند فرما۔ ہمارے اساتذہ مشائخ کی اللہ قبر کو نور سے منور فرما۔ یا اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہم سب کی بھی مغفرت کے فیصلے فرما۔ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، برکت والی روزی عطا فرما۔ یا اللہ برکت والی روزی عطا فرما، برکت والی روزی عطا فرما۔ یا اللہ جن حضرات نے یہ محفل قائم کی ہے، یا اللہ ان کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ ان کو اس کا بہترین بدلہ عطا فرما، ان کو اس کا بہترین بدلہ عطا فرما۔ یا اللہ اس مدرسے کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما، ہر خیر سے مالا مال فرما، ہر شر سے حفاظت فرما، ہر خیر سے مالا مال فرما، ہر شر سے حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہم نے پڑھا اور سنا ہے، قرآن کریم پڑھنے کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، یا اللہ ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ تیرے بندے، یا اللہ سبھی طرح کے یہاں پر بیٹھے ہیں، یا اللہ سب تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں، جس کے دل کے اندر جو بھی جائز مراد ہو یا اللہ اس کو پورا فرما۔ یا اللہ ناجائز مرادوں کو دلوں سے نکال دے، ناجائز مرادوں کو دلوں سے نکال دے۔ یا اللہ ہم نے جو مانگا ہے اس کو بھی عطا فرما، اور جو مانگنے سے رہ گیا ہو یا اللہ ہم بھول گئے ہوں، یا اللہ آپ سب کے حال کو جانتے ہیں، یا اللہ سب کو جانتے ہیں، آپ اپنے مطابق عطا فرما دیجیے۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک عبدک ورسولک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك عبدك ورسولك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ باکس میں دعاؤں سے نوازیں، چینل کو سبسکرائب کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کر دیں۔